बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पिसमीडा पाकिस्तान की ट्रेड पार्टीज में एक खूबसूरत इजाफा। इसका मेरे साथ पिसमीडा के फाउंडर चेयरमैन मोहम्मद यासीन साहब मौजूद हैं। शुक्रिया जनाब, आपने हमें अपने स्टूडियो में दावत दी। अच्छा यासीन साहब, हमारे नाज़रीन को ये बताइएगा कि पिसमीडा बनाने का मकसद क्या था? बेसिक हर फील्ड की पाकिस्तान के अंदर एक ट्रेड बॉडी रजिस्टर्ड है, तो जो जिस शोबे से हमारा तल्लक है, हमने कोशिश की, पिछले 5 साल से हमने कोशिश कर रहे थे, तो अल्हम्दुलिल्लाह अब हमने उसे अपने उस शोबे में उसको ट्रेड बॉडी को रजिस्टर्ड करवा लिया है। और इसके जो मकासद हैं वो अपनी जो ट्रेड है इसको प्रमोट करना है। तो यासीन साहब, ये एक क्लास तंजीम आपकी बन गई, एक क्लास बनने का क्या मकसद है, क्या फ़वाइद है? डॉक्टर साहब, एक क्लास एसोसिएशंस जो बनती हैं, बेसिक वो गवर्नमेंट के आप समझ लें कि पैनल पे आ जाती हैं। उसे आप जो मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स है और DGTO है, उसके SOPs जब आप पूरे करते हैं, उनकी रिक्वायरमेंट्स पूरे करते हैं, तो उसके बाद मिनिस्ट्री आपको लाइसेंस जारी कर देती है। और जब वो आपको लाइसेंस मिल जाता है तो वो अल्हम्दुलिल्लाह वो एसोसिएशंस फिर एक क्लास कंसीडर की जाती हैं। यासीन साहब, ये बताइएगा कि फेडरेशन के इलेक्शन में पिसमीडा भी वोट कास्ट करेगी? जी बिल्कुल, अल्हम्दुलिल्लाह इस साल तो नहीं, जो नेक्स्ट इलेक्शन आएगा उसमें हमारे 2 वोट कंसीडर होंगे, एक एग्जेक्टिव बॉडी का, एक जनरल बॉडी का। हम 2 वोट भी कास्ट करेंगे फेडरेशन ऑफ चेंबर ऑफ कॉमर्स एंड पाकिस्तान के अंदर। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे 2 वोट हो जाएंगे। अच्छा यासीन साहब, पिसमीडा के साथ कौन कौन से शोबाजात के लोग मुंसलिक हैं? जी डॉक्टर साहब, बड़ी अहम चीज़ आपने पूछी है और बड़ा अहम सवाल है कि पिसमीडा के साथ कौन से शोबाजात मुंसलिक हैं। ये पाकिस्तान की एक वाहिद एसोसिएशन है हमारी, जो अभी जिसको लाइसेंस जारी हुआ है। पाकिस्तान की जिस इंडस्ट्री में निडल यूज़ होती है, जिसे हम सुई कहते हैं, वो डायरेक्ट और इनडायरेक्ट वो हमारे ही उसके शोबाजात में या मुंसलिक हो जाएगी या उसके साथ अटैच हो जाएगी। जो डायरेक्ट जिनको हम डील करते हैं उसमें आपके फुटवेयर्स जो इंडस्ट्री है उसमें हमारा बड़ा अहम रोल है। हमारी जो एसोसिएशन है इसका गारमेंट्स, इसकी मेन जो बैकबोन है हमारी एसोसिएशन की, वो गारमेंट्स इंडस्ट्री है। क्योंकि हम गारमेंट्स इंडस्ट्री को फीडिंग करते हैं, हम फुटवेयर को करते हैं। आपकी जो स्पोर्ट्स की चीज़ें बनती हैं उसमें जो मशीनरी लगती है हम उसको इंपोर्ट करते हैं। उसके बाद जो आपकी टेक्सटाइल में वीविंग और स्पिनिंग के बाद एक उनका आता है स्टिचिंग के मुतलका जो है, उन सब को हम लोग डील करते हैं। फिर उसके बाद आपकी टॉवल्स की जितनी हैं इंडस्ट्रीज़ उसको हम करते हैं टेक्सटाइल के अंदर। और स्पेशली जो आपकी है एम्ब्रॉयडरी को जो मशीनें हैं उनको हम लोग डील करते हैं। तो अगर आप देखा जाए तो पाकिस्तान की जितनी काफ़ी 80% जो एक्सपोर्ट वाली जो मटेरियल्स हैं या जो चीज़ें हैं उनकी जो मशीनरी है हम उनको डील करते हैं। तो इस लिहाज से पाकिस्तान के मेन एक्सपोर्ट के अंदर जो बैकबोन मशीनरी काम करती है, हमने उसी शोबाजात की हमने ये एसोसिएशन बनाई है। वही हमारे मेंबर्स हैं जो उस मशीनरी को इंपोर्ट करते हैं या पाकिस्तान में उसके डिस्ट्रीब्यूटर्स हैं। अच्छा ये बताएगा कि पिसमीडा के प्लेटफॉर्म से कौन कौन से ममालिक में आप गए हैं और इसके क्या असरात होंगे, क्या फ़ायदे होंगे पाकिस्तान में? डॉक्टर साहब, जो पिसमीडा है ये एक हमने छोटा सा अगरचे बनाया हुआ है, अपना रिसर्च सेंटर बनाया हुआ है हमारी एसोसिएशन में। वो रिसर्च करती है कि हमें कौन सी टेक्नोलॉजी हमें सूट करेगी। पिछले साल हमने एक MOU साइन किया है अगले 5 साल के लिए, जो गांजू शू मेकिंग मशीनरी मैन्युफैक्चरर्स एसोसिएशन है चाइना की, उसके साथ हमने 5 साल एक एग्रीमेंट किया है जिसमें जितनी लेटेस्ट टेक्नोलॉजी की मशीनें आएंगी वो हमें इन्फॉर्म करेंगे और उस टेक्नोलॉजी को सीखने के लिए, उस मशीनों को चलाने के लिए हमें जो वो सर्विस प्रोवाइड कर सकते हैं मैन पावर को, वो हमें देंगे। ये हमारा एक एग्रीमेंट हुआ है। हमने ओवरऑल तकरीबन 15 कंट्रीज़ के डेलीगेशन किए हैं और ये हम जो जिन एग्जीबिशंस को अटेंड करते हैं वो स्पेशली हमारी फील्ड से मुतल्लक ही होती हैं, जिनमें हम टेक्नोलॉजी के ऊपर काम करते हैं, टेक्नोलॉजी को शिफ्टिंग के अंदर। और उसके अंदर हम एक काम ये करते हैं कि हमारे लोगों को कैसे
ہماری جو مشینری ہے اس کو کیسے اپ گریڈ کیا جائے، جس میں ہم کافی حد تک کامیاب بھی ہو چکے ہیں. لیکن ابھی بھی پاکستان کی 80% جو انڈسٹری ہے، 80% جو کام ہے وہ پرانی ٹیکنالوجی پہ ہو رہا ہے، جبکہ اب پوری دنیا میں لیٹسٹ ٹیکنالوجی جو انٹروڈیوس کی گئی ہے اس کے اوپر کام ہو رہا ہے. اس میں میں آپ کو ایک تھوڑا سا بتا دوں، آپ کو آئیڈیا ہو جائے گا کہ ایک مشین جو پرانے مینول طریقے سے کام کر رہی ہے، اگر وہ اس کے اوپر کوئی آرڈر آ گیا ان کو کام کرنے کا، تو کوئی ایک شرٹ کا یا ایک پینٹ کا اگر پیس بننا ہے مینول کے اوپر، تو وہ اگر 10 منٹ میں بن رہا ہے یا 25 منٹ میں بن رہا ہے، تو جو لیٹسٹ ٹیکنالوجی کی مشینیں آئیں گی وہ اس سے 1/3 ٹائم لگائیں گی. یعنی کہ اگر 1 گھنٹے کا کام ہے تو وہ اس کو 20 منٹ میں کام ختم کر دیں گی. تو یہ ٹیکنالوجی اب ہم انشاءاللہ انٹروڈیوس کروا رہے ہیں، اپنے ممبرس کو لے کے جاتے ہیں مختلف کنٹریز میں. وہ جرمن ہم لے کے گئے، جرمن ٹیکنالوجی دیکھی، اٹالین دیکھی، جاپان میں ہم 2 دفعہ لے کے گئے، جیپنیز ٹیکنالوجی دیکھی، ترکی لے کے گئے. ابھی ترکی نے ہمیں دوبارہ ترکیہ نے انوائٹ کیا ہوا ہے، ہم عید کے فوراً بعد ڈیلیگیشن لے کے جا رہے ہیں. اب ترکی کی ٹیکنالوجی وہ جو ہماری اٹیچمنٹس آتی ہیں مشینوں کے ساتھ، اس میں بڑے ایکسپرٹ ہیں بنانے میں، تو ہمیں اس میں انشاءاللہ ہماری انڈسٹری کو اس میں فائدہ ہوگا. اچھا، جیسے تو گانگسو میں آپ نے ایم یو سائن کیا ہے، تو ہمارے لیے تو پاکستانیوں کے لیے اسپیشلی چائنا کا ویزا بڑا مشکل ہو گیا، تو آپ کو ویزا کی آسانی ہوگی؟ جی، ویزے کی کافی حد تک آسانی انہوں نے جو ایسوسیشنز ہمیں انوائٹ کرتی ہیں وہ ہمیں فیسیلیٹیٹ کرتی ہیں، ویزے کے اندر فیسیلیٹیٹ کرتی ہیں. وہ نہ صرف ویزے میں فیسیلیٹیٹ کرتی ہیں بلکہ گورنمنٹ آف چائنا کو کہتی ہیں کہ یہ ڈیلیگیشن آ رہا ہے تو امبیسیز کو انگیج کریں گے، ان کو ویزا دیا جائے. تو ویزے کافی حد تک ہمیں مل جاتے ہیں، اگرچہ ویزا پالیسی چائنا کی طرف سے کافی اسٹرکٹ ہوئی ہے اس دفعہ. اچھا یاسر صاحب، اس میڈیا کے پلیٹ فارم سے گورنمنٹ کو کیا اپیل کریں گے آپ؟ دیکھیں، میں گورنمنٹ کو ایک گزارش کروں گا کہ پاکستان میں کوئی ایک فیکٹری بھی آج تک نہیں لگی جو انڈسٹری کی مشینوں کو بنانے میں معاونت دیتی ہو. اس کے اوپر ہم نے 3-4 سال پہلے ایک کوشش کی جس میں ہم نے گورنمنٹ کے ڈپارٹمنٹس کو انگیج کیا کہ جیپنیز پاکستان میں انٹرسٹڈ ہیں لیبر کی وجہ سے اپنی ٹیکنالوجی کو لانے کے لیے، لیکن ہمارے اداروں کی طرف سے کوئی رسپانس نہیں دیا گیا. مجھے بڑے دکھ کے ساتھ یہ بات، بڑے تکلیف کے ساتھ یہ بات کرنا پڑ رہی ہے کہ جو کہ جاپان نے وہ سارا پروجیکٹ اٹھایا اور حیدرآباد انڈیا میں لگا دیا. اب وہ وہاں پہ جوکی نام کی مشینیں بن بھی رہی ہیں اور ایکسپورٹ بھی ہو رہی ہیں. اگر پاکستان کی گورنمنٹ تھوڑا سا اس میں ہمیں ہیلپ آؤٹ کرتی تو یقیناً وہ ایک بہت بڑی انویسٹمنٹ پاکستان آنی تھی جو نہیں آ سکی. تو میری گورنمنٹ کے اداروں سے یہ گزارش ہے کہ ابھی بھی خدارہ بہت دیر نہیں ہوئی ہے، اگر آپ پاکستان میں ایسی کوئی ٹیکنالوجی کی لے کے آتے ہیں انویسٹمنٹ، تو اس میں یہ دیکھیں کہ ہمارے پورے ریجن میں پہلے انڈیا بھی نہیں تھا، اب انڈیا اب انڈیا اس میں سے نکل گیا ہے کہ انڈیا میں وہ جوکی کی لگ چکی ہیں مشینیں. تو ابھی بھی ہمارے پاس ایک بہت بڑی ایک منڈی ہے جو ہم مشینیں بنا کے ایکسپورٹ بھی کر سکتے ہیں. یو ای میں، پورے عرب امارات میں اس کی انڈسٹری نہیں ہے، افغانستان میں نہیں ہے، ایران میں نہیں ہے، ہمارے نیبر کنٹریز میں کوئی اس کی انڈسٹری نہیں ہے جو مشینیں بنانے والی کوئی ہو فیکٹری. اگر پاکستان میں لگے گی تو یہ پاکستان کی انڈسٹری کو بھی ایک بہت بڑا بوم ملے گا اور ہم اس مشینوں کو عرب کنٹریز میں، ایران میں، افغانستان میں ایکسپورٹ بھی کر سکیں گے. یہ ہمارے لیے ایک بہت بڑا ایک اپرچونٹی ہے اگر ہم اس کو اویل کرنا چاہیں. لیکن اس میں گورنمنٹ کے اداروں کو چاہیے کہ وہ اس ایشو کو بڑے سیریس اس کے اوپر لے کے آئے، کیونکہ پاکستان میں اس وقت گارمنٹس کے علاوہ کچھ ٹیکسٹائل ایکسپورٹ ہو رہی ہے، اور یہ جن چیزوں جو پروڈکٹ جس فیلڈ سے ہم منسلک ہیں، وہ جو انڈسٹری جو مشینیں ہم لے کے آتے ہیں ان مشینوں میں بننے والی پروڈکٹ ہی پاکستان سے باہر ایکسپورٹ ہوتی ہے. پاکستان میں بھی اگرچہ اس میں اگر وہ مشینوں کو روک دیا جائے تو پاکستان کی ٹیکسٹائل انڈسٹری بیٹھ جائے گی، گارمنٹ انڈسٹری بیٹھ جائے گی، آپ کی فٹ ویئر جو شوز بنانے والی فیکٹریز کا جو کام ہے وہ رک جائے گا، آپ کی لیدر کی پروڈکٹ رک جائے گی. آپ یہ دیکھیں کہ بڑی سے بڑی جو انڈسٹری ہے، کوئی بھی رائس مل کو لے لیں، آپ شوگر ملز کو لے لیں، اگر وہ اپنی شوگر بنا رہی ہیں یا رائس کو پروسیسنگ کر رہی ہیں
اینڈ آف جو ان کی پیکنگ ہے، پیکنگ کے لیے انہیں پھر ہمارے پاس آنا پڑتا ہے کہ انہیں بیگ کلوئر مشین چاہیے وہ توڑے سینے کے لیے یا ان کو بنانے کے لیے، بیگ بنانے کے لیے. جب تک وہ مشینیں ہم انہیں نہیں پرووائڈ کریں گے تو ان کی پیکنگ رک جائے گی. تو یہ ہماری جو ہے پاکستان انڈسٹریل سوئنگ مشین امپورٹرز اینڈ ڈیلرز ایسوسیشن، الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے اس کو یہ ایک شرف بخشا ہے کہ ہم پیورلی 100% پاکستان کے لیے کام کر رہے ہیں اور پاکستان کے لیے کام کرتے رہیں گے انشاءاللہ. بہت شکریہ یاسین صاحب. یاسین صاحب اپنے پروگرام کا اختتام اس شعر سے کروں گا. لگتا کہ شاعر نے صرف آپ کے لیے یہ شعر کہا: وہ اکیلا ہی چلا تھا جانب منزل، وہ اکیلا ہی چلا تھا جانب منزل، لوگ ملتے گئے کارواں بنتا گیا. اور آج ماشاءاللہ پسمیڈا بن چکی ہے اور پاکستان کا پیغام